Hello everyone, नमस्ते अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? I hope so guys you all are doing absolutely great and fine. So guys, आज वीडियो लेके आए हैं असादुद्दीन ओवैसी जी की वीडियो लेके आए हैं नेवर बी डिसहार्टेंड बाय द सर्कमस्टांसेस की कभी भी निराश मत होना चाहे कोई भी परिस्थितियां आती हैं. सो फिलहाल वीडियो को प्ले करते हैं और इनके बयान इनके हर एक चीज़ का भाई कौन फैन नहीं है. हाँ, सो फिलहाल प्ले करते हैं वीडियो को ये असादुद्दीन ओवैसी जी की और फिर करते हैं गाइस बाकी बातें डिस्कस. एंड और भी इनकी बहुत ज़्यादा वीडियोज़ हैं तो सजेस्ट करते रहना. डिबेट वाली, अग्रेसिव स्पीच, कुछ भी है तो वो बताते जाना कौन से चैनल पे है, कहाँ है, वो वीडियो पे जरूर रिएक्शन करेंगे. सो फिलहाल पहले करते हैं इसे प्ले. मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, कभी भी हालात से मायूस मत हो. अल्लाह कुरान में फरमाता ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, कि अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो. हजरत बिलाल को कैसी तकलीफ दी जाती थी मक्के की सरजमीन पर, रेत वो पर तकलीफ कोई आम बंदा सह भी नहीं सकता ना. हजरत बिलाल की पीठ पर रख दिए जाते. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत बिलाल की तकलीफ देखी तो आंख में आंसू आ गए रहमतुल्लाह आलमीन के. जो लोग आज मजलूमों पर जुल्म कर रहे हैं, तुम खत्म हो गए, तुम्हारा जुल्म खत्म होगा, तुम खत्म हो गए, तुम्हारा वजूद इस जमीन से अल्लाह मिटाएगा इंशाअल्लाह. तुम्हारा जुल्म हमारे हौसलों को, हमारे पैरों में डगमगाहट नहीं पैदा करेगा. तुम जितना जुल्म करोगे हमारे हौसले बढ़ते जाएंगे. तुम जितना दबाओगे उतना उठेंगे इंशाअल्लाह ताला. क्योंकि अल्लाह ने कुरान में फरमा दिया जिन्होंने अल्लाह पर ईमान लाया और डट गए जमीन पर, अल्लाह उनकी फरिश्तों से मदद करता. तो तुम डट जाओ जमीन पर, तुम डट जाओ जमीन पर, हिम्मत मत हारो. जैसा कि किसी शायर ने अच्छा कहा, इधर आ सितमगर हुनर आजमाए, इधर आ सितमगर हुनर आजमाए, तू तीर आजमा हम जिगर आजमाए. क्या बात है. मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, तारीख में भरी पड़ी है हजरत बिलाल की वो तकालीफ हमारे सामने. आए दिन कोई ना कोई वाकया मुसलमानों पर जुल्म किया जाता है. मगर मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, याद रखो कि मक्का की सरजमीन है, मक्का की सरजमीन है, बिलाल हबशी है और हजरत बिलाल उमैया बिन खल्फ के गुलाम है और हजरत यासिर बिन अम्मार को कोड़े मारे जा रहे हैं. उमैया बिन खल्फ यासिर बिन अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कोड़े मारता है, थक जाता है. अबू जहल मारता है, थक जाता है. अबू लहब मारता है, थक जाता है. और फिर उमैया बिन खल्फ हजरत बिलाल हबशी से कहता है कि बिलाल अब तुम मारो, तुम ताकतवर हो. हजरत बिलाल परेशान है, इस्लाम कबूल कर चुके हैं. कैसे हजरत अम्मार के करीब जाते हैं तो हजरत अम्मार कहते हैं कि बिलाल आप भी मुझे 2-3 कोड़े मार दीजिए, मगर ये मत कहिए कि आपने इस्लाम को कबूल कर लिया. मार लो मुझे भी 2-3 कोड़े तुम. उमैया बिन खल्फ जो उनका जिन्होंने हजरत बिलाल को खरीदा था, वो पुकार कर कहता है बिलाल मारो इसको. हजरत बिलाल हजरत अम्मार बिन यासिर की तरफ देखते, अबू लहब की तरफ देखते, हजरत अम्मार बिन यासिर की तरफ देखते, उमैया बिन खल्फ की तरफ देखते, हजरत यासिर बिन अम्मार की तरफ हजरत बिलाल देखते और अबू जहल की तरफ देखते हैं और पुकार कर कहते हैं कि सुनो यासिर बिन अम्मार, जब तुम उस अल्लाह वहदहू ला शरीक को मानने वाले हो, जब तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामी का ऐलान कर चुके, तो जब तुम अल्लाह के दीन के लिए कोड़े खा सकते हो तो बिलाल भी तुम्हारे लिए कोड़े खाएगा. और पुकार कर उमैया बिन खल्फ तो कहते हैं कि अब अकेला यासिर बिन अम्मार कोड़े नहीं खाएगा, बिलाल भी कोड़े खाएगा और तुम्हारी मुसीबत का मुकाबला करेगा. मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, कभी भी हालात से मायूस मत हो. अल्लाह कुरान में फरमाता ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, कि अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो. हजरत बिलाल को कैसी तकलीफ दी जाती थी मक्के की सरजमीन पर, रेत पर लिटाकर गरम गरम पत्थर हजरत बिलाल की पीठ पर रख दिए जाते. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हजरत बिलाल की तकलीफ देखी तो आंख में आंसू आ गए रहमतुल्लाह आलमीन के और दुआ की या अल्लाह हजरत बिलाल के पर कुछ आजाद कर दे इस तकलीफ से. सिद्दीक अकबर कहते हैं
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ میں آنسو دیکھ کر کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ کی آنکھ میں آنسو کیسے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں بلال کی تکلیف کو برداشت نہیں کر سکتا کہ ہے کہ جو بلال کو خرید کر آزاد کر دے۔ صدیق اکبر جاتے ہیں، حضرت عباس سے کہتے ہیں جو اس وقت تک اسلام نہیں قبول کیے، ان سے کہتے ہیں کہ جاؤ امیہ بن خلف سے بات کرو کہ اس کو آزاد کریں اور کیا قیمت ہوگی ہم دے دیں گے۔ امیہ بن خلف راضی نہیں ہوتا۔ صدیق اکبر جب آ کر کہتے ہیں کہ میں خریدنا چاہتا ہوں، آزاد کرنا چاہتا ہوں حضرت بلال کو، تو ظالم امیہ بن خلف کہتا ہے کہ میں نے 50 دینار میں حضرت بلال کو خریدا، 1000 دینار دینا پڑے گا، اور تمہارے پاس جو دو رومی غلام ہے اس کو بھی دینا پڑے گا۔ صدیق اکبر راضی ہوتے ہیں۔ حضرت بلال کو جب اٹھاتے ہیں تو حضرت بلال، سیرت کی کتابوں میں آیا کہ حضرت بلال جس طرح ہم سجدے میں ہوتے ہیں اس طرح سجدے میں گرے ہوئے، اور جسم پر گرم گرم پتھر لگے ہوئے اور خون بہ رہا ہے۔ صدیق اکبر حضرت بلال کو اٹھاتے ہیں، اپنے گھر کو لے کر جاتے ہیں، ان کی صفائی کرتے ہیں، کپڑے پہناتے ہیں، اور ان سے کہتے ہیں کہ چلو۔ حضرت بلال رونا شروع کر دیتے ہیں۔ انہوں نے زندگی میں اپنے باپ کی محبت نہیں دیکھی تھی، حضرت بلال نے خوب روتے ہیں۔ تو صدیق اکبر ان سے کہتے ہیں کہ بلال یہیں پر رو لینا، آقا کے سامنے نہیں رونا، میں دنیا کا رونا دیکھ سکتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ میں آنسو کو برداشت نہیں کر سکتا۔ دونوں مل کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال کا استقبال کرتے ہیں اور صدیق اکبر سے کہتے ہیں کہ تم نے بہت بڑا کام کیا، شکریہ۔ یہ صدیق اکبر جو حضرت بلال سے کہتے ہیں کہ رسول اللہ کے سامنے رونا نہیں، صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کہتے ہیں یا رسول اللہ میری ساری دولت آپ پر قربان، آپ نے کیسے شکریہ کہا، یہ دولت آپ کی ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ وہ حضرت بلال جس کو مارا جا رہا تھا، پیٹا جا رہا تھا، اللہ کے رسول نے دعا کی، وہ بلال آزاد بھی ہوئے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے کہا کہ آؤ بلال میرے سینے سے لگ جاؤ۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یاد رکھو یہ ظلم ختم ہوگا، یہ ظلم ختم ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ جو لوگ آج مظلوموں پر ظلم کر رہے ہیں، تم ختم ہوگے، تمہارا ظلم ختم ہوگا، تم ختم ہوگے، تمہارا وجود اس زمین سے اللہ مٹائے گا انشاءاللہ۔ یہ بیان بہت نیکسٹ تمہارا ظلم ہمارے حوصلوں کو، ہمارے پیروں میں تم جتنا ظلم کرو گے ہمارے حوصلے بڑھتے جائیں گے، تم جتنا دباؤ گے اتنا اٹھیں گے انشاءاللہ تعالی، کیونکہ اللہ نے قرآن میں فرما دیا جنہوں نے اللہ پر ایمان لایا اور ڈٹ گئے زمین پر، اللہ ان کی فرشتوں سے مدد کرتا۔ تو تم ڈٹ جاؤ زمین پر، تم ڈٹ جاؤ زمین پر، ہمت مت ہارو۔ جیسا کہ کسی شاعر نے اچھا کہا، ادھر آ ستمگر ہنر آزمائے، ادھر آ ستمگر ہنر آزمائے، تو تیر آزما ہم جگر آزمائے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، تاریخ میں بھری پڑی ہے حضرت بلال کی وہ تکالیف ہمارے سامنے۔ حضرت سمیہ کو نیزہ مار کر ان کا حمل ساکت کر دیا گیا، حضرت سید الشہداء حضرت حمزہ کی لاش سے کیا کیا گیا تھا۔ تو تم کیا سمجھ رہے ہو کہ ہم پر جو ظلم کیا جائے گا؟ ارے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، کامیابی انشاءاللہ تعالی آپ کے قدم چومے گی، کامیابی قدم چومے گی۔ جو لوگ آج ظلم کر رہے ہیں، یاد رکھو اقتدار ہمیشہ کسی کے پاس رہنے والا نہیں ہے، اقتدار جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ جو لوگ آج ظلم کر رہے ہیں طاقت کے بلبوتے پر، اقتدار کے نشے میں آ کر، کل تمہارے پاس اقتدار نہیں ہوگا۔ سو گائز یہ تھی ویڈیو۔ ایسی سپیچ ایسے ہی انسان دیتے ہاں صحیح بات ہے، پہلے تو ہم سپیچ سنتے تھے، آج تو ایک طریقے سے ہم نے پورا بیان ہی سن لیا ہے بھائی انہوں نے کہ بلال حبشی کے اوپر ہے نا
کہ کیا کیا ظلم ہوا ہے بلال حبشی کے ساتھ. ایگزامپل دے رہے ہیں اپنے آڈینس کو کہ ان کو اتنے ظلم ہوئے پھر بھی وہ ڈٹے رہے تھے, تو آپ لوگ بھی نا ڈٹے رہو, وہ ڈٹے رہے بھائی اس چیز پہ, ان پہ اتنے ظلم ہوتے تھے. اور آج تو کیا ہے مطلب ان کی یار جو انہوں نے کرے ہیں نا اس ٹائم پہ قربانیاں, جو بھی چیزیں صحیح ہیں. ہاں صحیح بات ہے نا کہ وہ ہر ایک بندے کی جتنی جس کی بھی شہادت ہوئی ہے جب سے اسلام آیا ہے نا. سب سے پہلے لیڈیز کی کس کی ہوئی تھی, سمیہ کچھ نام تھا ان کا نا, کہ اسلام میں نا کہ ان کو خون اس سے سریے سے پیچھے سے کر کے مارا تھا سر پہ نا کچھ تھا. تو باقی یہ تھی ویڈیو, اینڈ اگر اور تو بنائیں گے ہم اسد الدین اویسی کہ آپ بھی کہتے رہتے ہو, پر باقی بتاتے رہنا کیسی ویڈیو چاہیے. باقی تو فی الحال یہ ویڈیو گائز, تھینک یو سو مچ فار واچنگ دی ویڈیو, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.